بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو میں آج آپ کو بتاؤں گا کہ انار کو کس طرح کاٹتے ہیں. بہت ہی آسان طریقہ ہے یہ انار کو کاٹنے کا. تو شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے آپ یہاں ایک کٹ لگا لیں, اسی طرح اس طرف کو, پھر اس طرف, تو اس کے بعد آپ نے یہاں پہ اس کو کاٹ لینا ہے. تو اس کے بعد آپ نے پانی نہیں نکلا اس میں سے, بالکل آرام سے یہ کھل گیا ہے. تو یہ اس کا آسان ترین طریقہ ہے اس کو کھولنے کا. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں, شیئر کریں دوستوں کے ساتھ, اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ آپ کو میری ہر آنے والی ویڈیو جو ہے اس کا نوٹیفیکیشن ملے. تھینک یو, اللہ حافظ.